ناظرین آپ کو موسم کا احوال بتاتے چلیں، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں بارش کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا، جبکہ محکمہ موسمیات نے مختلف اضلاع میں آج سے پیر تک بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ اسلام آباد، راولپنڈی، ٹیکسلا، حسن ابدال اور سوابی میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش ہوئی، جبکہ آزاد کشمیر اور مظفرآباد میں موسلادھار بارش اور یالہ باری کے بعد موسم مزید خوشگوار ہو گیا۔